بسم الله الرحمن الرحیم. کیا تم دیکھتے نہیں کہ اللہ بادلوں کو آہستہ چلاتا ہے، پھر بادل کو آپس میں ملا دیتا ہے، پھر اسے تہ بتہ بنا دیتا ہے، پھر تو دیکھتا ہے کہ اس کے درمیان سے بارش کے قطرے ٹپکتے ہیں اور آسمان سے ان پہاڑوں کی بدولت اولے برساتا ہے، پھر جسے چاہتا ہے ان سے نقصان پہنچاتا ہے اور جسے چاہتا ہے بچا لیتا ہے، اس کی بھی چمک آنکھوں کو خیرا کیے دیتی ہے۔ سورہ النور آیت نمبر 43۔ اللہ اکبر۔